الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى آخر سورة صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين گرامی قدر علماء کرام اور عزیز اسلامی بھائیو بزرگو آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کی ایک چھوٹی سی سورت کی تلاوت فرمائی اللہ تبارک و تعالی اس میں ایک عجیب نصیحت فرمانا چاہتے ہیں اللہ تعالی نے فرمایا والعصر زمانے کی قسم یعنی یہ جو زمانہ ہے یہ دنیا ہے اس کی قسم کھا کر فرمایا ان الانسان لفی خسر کہ بے شک تمام کے تمام انسان خسارے میں ہیں گھاٹے میں ہیں نقصان میں ہیں یعنی اللہ تعالیٰ یہ فرمانا چاہتے ہیں چاہے دنیا میں بسنے والا مسلمان ہو مومن ہو کافر ہو مشرک ہو جو بھی ہو تمام کے تمام انسان خسارے میں ہیں لیکن آگے اللہ تعالیٰ نے عجیب فرمایا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ یہ خسارہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے انسان کے ساتھ نہیں بلکہ اس انسان کے ساتھ یہ خسارہ لازم ہے جس کے پاس ایمان نہ ہو جس کے پاس عمل صالحہ نہ ہو اس سے معلوم ہوا کہ جس کے پاس ایمان ہے وہ اس خسارے میں سے اس دھوکے میں سے نکل سکتا ہے جس کے پاس نیک اعمال کی دولت ہو اعمال صالحہ کی دولت ہو وہ انسان خسارے اور دھوکے سے نکل سکتا ہے تو ہمیں اس زمانے کے دھوکے سے نکلنا ہے زمانے کے خسارے اور نقصان سے نکلنا ہے تو اس نقصان سے نکلنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ایمان شرط ہے آدمی دنیا کے اندر آیا اور ایمان کے بغیر چلا گیا یقیناً یہ انسان دنیا میں بھی دھوکے میں تھا اور آخرت کی لامحدود زندگی میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دھوکے میں رہے گا لیکن جو انسان اس دنیا کے اندر آیا ایمان تھا یا ایمان نہیں تھا لیکن اسے دنیا میں رہتے ہوئے ایمان کی دولت مل گئی تو اس دھوکے سے نکل گیا لیکن اس کے بعد کا جو مرحلہ ہے فرمایا کہ اگر ایمان مل گیا یا پہلے سے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا مسلمان تھا مومن تھا فرمایا کہ انسان اگر ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ والی زندگی بناتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر یہ دنیا کا دھوکہ یہ دنیا کا خسارہ اور یہ دنیا کا نقصان اس کے ساتھ وابستہ نہیں ہے ظاہری طور پر دنیا کے اندر مال و دولت کا نقصان مل جائے انسان کو اور انسان صرف دنیا کے اعتبار سے سمجھ لے کہ میں نقصان میں ہوں مسلمانوں یہ حقیقی نقصان نہیں ہے
یہ حقیقی دھوکہ اور خسارہ نہیں ہے، اس لیے کہ قدرت کا قانون ہے، رب کائنات کا قانون ہے کہ تم خسارہ دنیا کے گراوٹ کو نہ سمجھو، تم خسارہ یہ سمجھو کہ اگر تمہیں دنیا میں ایمان نہیں ملا یہ سب سے بڑا خسارہ. معلوم ہوا کہ ایمان کی دولت سب سے بڑی دولت ہے. ایمان کا مل جانا انسان کے لیے کامیابی کا دروازہ کھل جانا ہے، لیکن اس کامیابی کو اپنی زندگی میں حاصل کرنے کے لیے مسلمانوں اعمال صالحہ کی ضرورت ہے. آج پورا معاشرہ ایمان کے ساتھ تو وابستہ ہے، ایمان تو ہے اس لیے کہ وہ مسلمان کے گھر پیدا ہوا، اس کی تربیت مسلمان ماں باپ کے گھرانے میں ہوئی، پیدا ہونے کے وقت سے اس کے کان میں اذان دی گئی، اقامت دی گئی، اللہ کے کلمات اور اللہ کی کبریائی، اللہ کی وحدانیت، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کے رسول ہونے کا دعویٰ اس کے پیدا ہوتے ہی اس کے کان میں ڈال دیا گیا. ایمان تو مل گیا ہے ہمارے معاشرے میں، لیکن اصل چیز اعمال صالحہ، اللہ کی رضا مندی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا مندی اور رضا اللہ کو راضی کرنے والے اعمال، یہ آج ہمارے معاشرے میں نہیں. سب سے بڑی خسارے کی چیز یہی تو ہے آج مسلمانوں کہ ہم ایمان کے دعوے کو لے کر اپنی زندگی کو کامیاب سمجھتے ہیں، لیکن صرف ایمان کا دعویٰ انسان کی زندگی میں کامیاب ہونے کی دلیل نہیں ہے. ایمان کے ساتھ بنیادی چیز اعمال صالحہ ہے، نیک اعمال ہیں، برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. ہماری زندگی اچھے کیریکٹر اچھے اخلاق والی ہو، ہماری زندگی اعمال صالحہ والی ہو. ہماری زندگی میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے اسے اپنی زندگی میں اپنانا ہے، اور جن چیزوں سے ہمیں روکا ہے اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے. لیکن دیکھو تو صحیح، صرف ایمان ملنے پر، مسلمان نام رکھ لینے پر اپنے آپ کو ہم مسلمان سمجھ بیٹھے ہیں، لیکن اعمال صالحہ ہماری زندگی میں نہیں ہے. یہ بہت بڑا دھوکہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو مسلمان سمجھ کر اعمال صالحہ کو چھوڑ دیا ہے. آپ دیکھو کون سے مسلمان کی زندگی ایسی ہے کہ ہم دعوے کے ساتھ کہہ سکیں کہ ہم اعمال صالحہ کے ساتھ وابستہ ہیں. یہ در حقیقت کامیابی نہیں ہے. اپنی زندگی کو وہ زندگی بناؤ جو خدا کو مطلوب ہے، اپنی زندگی کو ایسی زندگی بناؤ جو زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلوب ہے. نبی کا سچا عشق، نبی کی محبت ہماری زندگی میں ہونی چاہیے. ایک صحابی رسول حدیث شریف میں واقعہ موجود ہے، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، ایک صحابی، نوجوان صحابی، ایک مرتبہ بہت شدید بیمار ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قوبہ میں تشریف لے گئے، وہاں کے رہنے والے تھے. جب قوبہ میں پہنچے حضرت طلحہ کے پاس عیادت کی غرض سے، دیکھا کہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حالت بہت خراب ہے، تو رشتہ داروں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب طلحہ کا انتقال ہو جائے تو مجھے بلا لینا، میں نماز جنازہ پڑھ رہا ہوں. یہ بات جب حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پتا چلی تو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عجیب بات ارشاد فرمائی اپنے رشتہ داروں سے، بطور وصیت ذکر فرمائی کہ اگر دین میں مر جاؤں تو رسول اللہ کو خبر دینا، اور رات میں مر جاؤں تو پیارے حبیب کو اطلاع نہ کرنا. ارے عجیب بات ہے، اللہ کے رسول نے خود ارشاد فرمایا کہ طلحہ کا انتقال ہو جائے مجھے بلا لینا، میں نماز جنازہ پڑھاؤں گا. کتنا مبارک انسان ہوگا کہ جس کے نماز پڑھانے کے لیے اللہ کے رسول نے خود کہا ہو. لیکن ایک طرف حضرت طلحہ خود فرما رہے ہیں کہ اگر دین میں مر جاؤں تو میرے نبی کو اطلاع کرنا، رات میں مر جاؤں تو میرے نبی کو خبر نہ کرنا. لوگوں نے پوچھا کہ طلحہ عجیب بات ہے، اللہ کے رسول خود ارشاد فرما کر گئے اور آپ منع کر رہے ہیں کہ رات میں میرا انتقال ہو جائے تو نبی کا نہ بلانا. اور اتفاق ایسا ہی ہوا کہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال رات کے وقت میں ہوا.
وصیت کے مطابق رشتہ داروں نے اللہ کے نبی کو خبر نہیں دی بلکہ نماز جنازہ پڑھ لی اور قبر کے اندر دفن کر دیا. جب صبح کا وقت ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع پہنچی کہ طلحہ دنیا اللہ کو پیارے ہو گئے, دنیا چھوڑ کر چلے گئے, ان کو دفن بھی کر دیا گیا. تو اس وقت حضرت طلحہ سے رشتہ داروں نے پوچھا تھا کہ آپ کیوں منع کر رہے ہیں کہ رات میں انتقال ہو تو نبی کو اس کی اطلاع نہ ہو. حضرت طلحہ نے جو جملہ ارشاد فرمایا, مسلمانوں ہمیں غور کرنے کے قابل ہے. حضرت طلحہ نے فرمایا کہ جب سے میں نے ایمان اور اسلام قبول کیا اور میں نے اپنی زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی تکلیف نہیں پہنچائی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ میں مسجد نبی کے پاس رہ رہے ہیں اور میں قبا میں رہ رہا ہوں اور آنے کا جو راستہ ہے بیچ راستے کے اندر دشمن لوگ موجود ہیں, اگر اللہ کے نبی رات کے وقت میرے جنازے کے لیے آئے اور کہیں دشمن کی طرف سے اللہ کے رسول کو کوئی تکلیف پہنچائے, میں یہ نہیں چاہتا کہ میں نے اپنی زندگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائی, میرے مرنے کے بعد بھی حضور کو کوئی تکلیف پہنچائی. سلمانو یہ صحابی تھا, یہ صحابی تھے, ان کے پاس ایمان تھا, یہ جذبہ تھا, یہ اطاعت رسول تھا, اپنی زندگی میں نبی کو کبھی تکلیف نہیں پہنچائی, لیکن مرنے کے بعد بھی نبی کو کوئی تکلیف پہنچانا گوارا نہیں تھا. یہ صحابہ کرام تھے. آج دیکھو ہماری زندگی تو کہ ہماری زندگی نمازوں سے دور, جو نبی مرتے وقت یہ وصیت کر کے گیا ہو اے میری امت تم نماز کا خیال رکھنا, زندگی میں کبھی نماز نہ چھوڑنا. آج کا مسلمان نماز چھوڑ کر نبی کو تکلیف پہنچا رہا ہے, آج کا مسلمان شریعت مطہرہ کو چھوڑ کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچا رہا ہے, پھر نبی کی دعائیں ہمارے ساتھ کیسے رہے گی؟ نبی کی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو امت کے حق میں دعائیں کی ہے, مسلمانوں امتی بن کر زندگی گزارو, نبی کی دعائیں پوری زندگی ہمارے ساتھ. کیسی دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے, اسی حضرت طلحہ کی بات میں آپ کو بتلاؤں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام صبح کے وقت حضرت طلحہ کی قبر پر گئے اور جا کر کے اللہ سے کیا عجیب دعا کی, ایسی دعا کی کہ ایسی دعا پھر کسی صحابی کے بارے میں اللہ کے نبی نے نہیں فرمائی. فرمایا کہ حضرت طلحہ کی قبر پر گئے, اللہ تعالیٰ سے کہا, اے باری تعالیٰ, یہ طلحہ تیری ملاقات کو آ پہنچا ہے, تیرے پاس آ گیا ہے, جوانی میں موت ہوئی تھی, جوانی کے عالم میں رخصت ہو گئے تھے. فرمایا, اللہ یہ طلحہ تیرے دربار میں آ چکا ہے, اللہ کو ایسی حالت میں ملاقات کرنا کہ طلحہ تجھے دیکھ کر ہنس رہا ہو اور تو طلحہ کو دیکھ کر کے ہنس رہا. صحابہ کو بڑا حرص ہوا کہ یہ تو بہت عجیب دعا مل گئی طلحہ کو کہ اللہ کے دربار میں پہنچ کر مرنے کے بعد ایسی حالت میں اللہ سے ملاقات کریں کہ اللہ بھی اپنے چہرے سے مسکرا رہا ہو اور طلحہ بھی مسکرا رہا ہو. مسلمانوں اس کے بعد کا جملہ جو ہے وہ اصل سنانا مقصود ہے. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ, یہ عجیب دعا آپ نے ذکر فرمائی. تو اللہ کے رسول نے فرمایا, ان طلحہ یحبنی ویحب اللہ, یہ طلحہ وہ آدمی تھا جس نے دنیا میں رہ کر کے مجھ سے محبت کی تھی اور اللہ سے محبت کی تھی, اسی لیے تو میں نے دعا کی, اللہ تو طلحہ کے ساتھ اس طرح ملاقات کرنا کہ تو بھی ہنس رہا ہو, طلحہ بھی ہنس رہا ہو. مسلمانوں یہ تو طلحہ کا واقعہ تھا, لیکن ہمارے لیے درس سے عبرت یہ ہے کہ جو نبی سے محبت کرتا ہے, جو اللہ سے محبت کرتا ہے, جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے. لیکن آج دیکھو ہمارا معاشرہ نہ نبی سے محبت ہے نہ اللہ سے محبت ہے, صرف ایمانی دعویٰ ہے. اسی لیے تو میں نے یہ آیت ذکر فرمائی, والعصر, تمام زمانے کی قسم, ان الانسان لفی خسر, ہم سب خسارے میں ہیں. مسلمانوں ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ پیدا کرو جیسا کہ صحابہ نے اپنی زندگی میں اعمال صالحہ پیدا کیا, اپنی زندگی میں نمازوں کا اہتمام پیدا کرو. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہے, عجیب شوق تھا, دیکھو تو صحیح, اللہ کے رسول کا معمول گرامی تھا کہ فجر کے بعد آپ صحابہ کو جمع فرما کر خواب پوچھتے. کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ کوئی صحابی خواب ذکر فرما دے, اللہ کے رسول اس کی تعبیر ارشاد فرماتے. ایک مرتبہ
حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں مجھے بڑی لالچ تھی کہ میں بھی تو کوئی خواب دیکھوں اور حضور کے ساتھ بات کر لوں, نبی سے بات کرنے کا شوق تو دیکھو. مسلمانوں ہمیں نبی کی محبت کا شوق ہے, لیکن جو اعمال نبی کی محبت کے ہیں وہ ہماری زندگی میں نہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں میری شادی نہیں ہوئی تھی, میں مسجد نبی میں جا کر سو گیا, جو صبح اٹھا بہت خوشی تھی, میں نے عجیب خواب دیکھا. خواب یہ تھا کہ دو فرشتے آئے اور مجھے اٹھا کر کے لے گئے. ایک نہایت حسین و جمیل باغ تھا, اس باغ کے پاس پہنچا, میرے دل میں ایک سرور ایک خوشی محسوس ہوئی. اس سے آگے بڑھ کر میں پھر فرشتوں کے ساتھ گیا تو عجیب منظر دیکھا, آگ ہے اور لوگ ڈر رہے ہیں, میں بھی ڈر گیا, میں پیچھے ہٹ گیا. تو پھر اتنے میں آنکھ کھل گئی, لیکن صبح کے وقت میں نے سوچا تو تھا کہ اللہ کے رسول کو یہ خواب ذکر کروں گا, لیکن حضور جو اتنے بڑے امام الانبیاء ہو اور مجھ جیسا چھوٹا انسان نبی سے بات کرے میری ہمت نہیں. صحابہ کے دل میں اللہ کے رسول کی محبت سے بڑھ کر اللہ کے نبی کی عظمت تھی, اس لیے کہ اللہ کے پیارے اور برگزیدہ پیغمبر تھے. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اہل اللہ اور اہل علم کی عظمت بھی ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے, علماء کے ساتھ محبت ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے. یہ سبق ہمیں اللہ کے رسول کی اس واقعیت سے ملتا ہے, عبداللہ ابن عمر کے طرز عمل سے ملتا ہے کہ جس کے دل میں خدا کا نور ہو, جس کے دل میں نور نبوت ہو, جس کے دل میں اللہ کا علم ہو, اس کی عظمت بھی بہت ضروری ہے. اسی لیے تو عبداللہ ابن عمر نے اپنا خواب ذکر نہیں فرمایا. خیر, پھر شوق تو تھا کہ خواب ذکر فرمائیں, اللہ کے رسول کے سامنے نہیں گئے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور جا کر کے عرض کیا کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے, لیکن نبی کی محبت اور نبی کی عظمت کی بنیاد پر میں یہ خواب ذکر نہیں کر سکا, آپ ذرا اس خواب کو ذکر فرما دیں. میں نماز کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ آج کا مسلمان مغلوب کیوں ہے, اس کے لیے اس واقعے کو میں نے ذکر فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر کے اندر تشریف لائے, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ خواب ذکر فرمایا کہ عبداللہ ابن عمر نے یہ خواب کو دیکھا ہے. جب اس بات کو ذکر فرمایا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا دیکھا؟ فرمایا کہ دو فرشتے آ کر کے لے گئے, ایک تو خواب, ایک خواب کے اندر جنت کی سیر ہوئی, اس میں تو بڑی خوشی محسوس ہوئی, لیکن جب جہنم کے سیر و تفریح کے لیے پہنچے تو وہاں ڈر گئے. اللہ کے رسول نے خواب کی تعبیر ذکر نہیں فرمائی, بلکہ صرف اتنا فرمایا کاش عبداللہ رات میں اٹھ کر کے دو چار رکعت نمازیں پڑھ لیتا. محدثین یہاں بحث کرتے ہیں, حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے عجیب بات لکھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے یہ بات ذکر فرمائی کہ عبداللہ جہنم کو دیکھ کر ڈر گیا, کاش وہ رات میں اٹھ کر تہجد پڑھ لیتا. حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ عبداللہ اس لیے ڈر گئے تھے, عبداللہ ابن عمر اس لیے ڈر گئے تھے کہ وہ اگر رات میں تہجد پڑھتے تو اللہ غیر اللہ کا خوف دلوں سے نکال کر اپنا خوف داخل کر دیتا, پھر دنیا والوں سے اور غیر اللہ سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. آج ہمارے دلوں میں خوف اس سے غالب ہیں کہ تہجد کی کیا بات کریں, نمازوں کا اہتمام نہیں ہے. اللہ کے رسول نے اسی لیے ذکر فرمایا, حافظ ابن حجر فرماتے ہیں جو تہجد کا پابند ہو, جو نمازوں کا اہتمام کرنے والا ہو, اس کا دل بے خوف ہوتا ہے دنیا کے لوگوں سے اور اللہ کے خوف سے بڑا ہوا ہوتا ہے. ہمارے دلوں میں خوف دنیا کا اس لیے مغلوب ہے کہ شریعت مطہرہ ہماری زندگی میں نہیں ہے, تہجد کا اہتمام ہماری زندگی میں نہیں ہے. جس کے پاس تہجد کا اہتمام ہوتا ہے, مسلمانوں, دنیا سے کسی کا خوف اس کے دل میں ہوتا ہی نہیں, بس اللہ کا خوف اس کے دل میں ہوتا ہے. عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ کا ہونا یہ انسان کے کامیابی کی دلیل ہے, اور اعمال بد کا ہونا انسان کی ناکامی کی دلیل ہے. آج کا معاشرہ اگر ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ پر نہیں جاتا ہے, مسلمانوں, وہ معاشرہ کامیاب نہیں. قرآن کا چیلنج ہے, وہ معاشرہ ناکام. قرآن کا اعلان ہے, وہ مسلمان کامیاب نہیں جس مسلمان میں, جس مومن میں ایمان ہو اور اعمال صالحہ.
اعمال صالحہ جانتے ہیں، قرآن پڑھنا، قرآن کی باتوں پر عمل کرنا اعمال صالحہ ہے، نماز پڑھنا، نماز کے احکامات پر عمل کرنا یہ اعمال صالحہ ہے، روزہ رکھنا، حسن سلوک کرنا، اچھے اخلاق سے پیش آنا، ایک دوسروں کے ساتھ محبت سے پیش آنا، شریعت کے خلاف اپنی زندگی نہ گزارنا، یہ اعمال صالحہ ہے۔ یہ ڈیٹیل اور میں نے آپ کو اس لیے وضاحت کے ساتھ نہیں بتایا کہ اس کے لیے بہت وقت چاہیے، صرف مختصر یہ کہ ہماری زندگی کے اندر اللہ کی محبت ہو، ہماری زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو، قرآن اور حدیث پر ہماری زندگی ہو۔ لیکن آج ہم اس سے بیزار ہیں، بہت دور ہو گئے مسلمانوں، ہماری زندگی برف کی طرح گزرتی جا رہی ہے لیکن ہمیں اس کا احساس نہیں ہے۔ ایک عجیب وعید حدیث مبارکہ کے اندر آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا جو منظر ہوگا اس وقت اللہ کی رحمت اور اللہ کی نظر رحمت سے بڑھ کر کوئی بڑی دولت نہیں ہوگی۔ ہر انسان نفسا نفسی کے عالم میں ہوگا، لیکن ایک انسان کہ جس کے پاس اللہ تبارک و تعالی نظر رحمت بھی نہیں فرمائیں گے، وہ شخص ہوگا کہ جس کی زندگی قبر کی دہلیز پر پہنچ چکی، جو برہا ہو گیا ہو لیکن ابھی زینا کرنے کے لیے وہ آمدہ ہو، یعنی بد نظری اور اسی طرح کے سارے اعمال جو اعمال زینا کی طرف لے جاتے ہو، اگر انسان برہاپے کی تہلیس پر پہنچ کر اللہ سے غفلت کی زندگی گزار رہا ہو، قیامت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نظر رحمت سے اسے نہیں دیکھے۔ ایک وہ انسان جس کے پاس فقر و فاقہ ہو، اس کے بعد بھی اتراتا ہو، گمن میں ہو اور ایسی زندگی گزار رہا ہو، قیامت کے دن یہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر کرم اور نظر رحمت سے محروم رہے گا۔ مسلمانوں، جس کے پاس کچھ نہ ہو پھر تکبر کرے اترائے، وہ اللہ کی نظر سے، اللہ کی رحمت سے دور ہو۔ وہ انسان جس کے پاس سب کچھ ہو اور خدا کی نافرمانی کے اوپر تلا ہوا ہو، اس پر تو اللہ کا کیسا عذاب ہوگا انسان سوچ نہیں سکتا۔ اس لیے مسلمانوں، اپنی زندگی کے اندر ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ پیدا کرو تو کامیابی ہمیں ملے گی، ورنہ انسان سراسر ناکام رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی نصیب فرمائے، ناکامی سے ہماری حفاظت فرمائے، دنیا و آخرت کو روشن بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔